पाकिस्तान की बेमिसाल सिफारती कोशिशों से मशरिक़ वुस्ता में अमन की राह हमवार हो चुकी है। आज दुनिया की नज़रें मशरिक़ वुस्ता पर जमी हुई है, जहां अमेरिका और ईरान के दरमियान एक तारीखी मुआहदे पर दस्तखत होने जा रहे हैं। कई दिहाइयों से जारी कशीदगी, पाबंदियों और महाजराई के बाद ये पेशरफ्त खित्ते के मुस्तकबिल के लिए एक अहम मोड़ समझी जा रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस मुआहदे का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि ये देरपा मजबूत बुनियाद साबित होगा, जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी मुस्बत अशारिये दिए गए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने अकाउंट से वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का ट्वीट शेयर किया। उन्होंने अपने पैगाम में तस्दीक की है कि ईरान के साथ मुआहदे पर आज ही दस्तखत होंगे और दस्तखत होते ही आबने हुर्मुज़ को फातमा खोल दिया जाएगा। बिल्कुल, तो दुनिया की नजरें अब इस मुआहदे पर हैं जो मशरिक़ वुस्ता में अमन का नया बाब खोल देगा, और इसमें भरपूर किरदार निभाया है पाकिस्तान ने। इसी मामले पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर जमील अहमद खान, हमें ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, आपका बेहद शुक्रिया समा के लिए वक्त निकालने का। डॉक्टर साहब, इंशाल्लाह कल मुआहदा हो जाएगा, दस्तखत हो जाएंगे फाइनली, जिसका सबको इंतजार था। कल का दिन जो है वो बड़ा अहम उसको गर्दाना जा रहा है। दस्तखत हो जाते हैं, मुआहदा हो जाता है, सबसे ज्यादा सिफारती फायदा आप किसको होता हुआ देख रहे हैं, अमेरिका, तेहरान या फिर पाकिस्तान? यकीनन पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान का जिक्र इस मामले में, मीडिया मामले में हर जगह आया है। कि कल आप देखें तो स्विट्जरलैंड ने भी पाकिस्तान की तारीफ की है कि पाकिस्तान मीडिएशन कर रहा है और पाकिस्तान बड़े खुश असलूबी के साथ मीडिएशन कर रहा है। अब तक इस मीडिएशन में दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नजर नहीं आया जो कि किसी किस्म की जिसने कोई इस पर एतराज या नुक्ताचीनी की हो, सिवाय हमारे पड़ोसी मुल्क के, क्योंकि उसको तो ज़ाहिर प्रॉब्लम ही रहती है। लेकिन उसके अलावा यकीनन ये एक सफारती लिहाज से पाकिस्तान को इसका फायदा बड़ा होगा। न सिर्फ सफारती लिहाज से, बल्कि पाकिस्तान को इसके साथ साथ इसका जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप इसके पर भी बहुत बड़ा फायदा होगा। और जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप पर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब किसी मुल्क का एक इमेज बढ़ जाता है, जब किसी मुल्क की मीडिएशन काम आ जाती है, तो वो मुल्क, उसका वजन दुनिया में बढ़ जाता है। ये मिडिल पावर हमारा मुल्क है, वतन अजीज मिडिल पावर है। और वतन अजीज के पहले कहा जाता था कि पाकिस्तान कहीं नाम नहीं आता था, आइसोलेशन की तरफ, बकौल भारत के क्या आइसोलेशन की तरफ चला गया है। और एक दफ़ा नहीं, कई दर्जनों दफ़ा, सैकड़ों दफ़ा ये कहा जाता था ताकि पाकिस्तान को मजीद धकेला जाए उस तरफ। लेकिन पाकिस्तान ने जिस तरह मार्का हक के बाद कम बैक किया है, असल जो हमारा ब्रेक थ्रू था वो मार्का हक था। मार्का हक में जब दुनिया ने देख लिया कि अपने से इतनी बड़ी कुव्वत यानी भारत, उसको जिस तरीके से पाकिस्तान ने जेरबार किया, जिस तरीके से डिफीट दी, उसके बाद से पाकिस्तान ने स्पॉटलाइट पे आना शुरू हो गया। जब स्पॉटलाइट पे आना शुरू हुआ तो हमारे अकाबरीन ने, खास तौर पर हमारे फौजी अकाबरीन, जिसमें जनरल आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, और जिसमें प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने अपना कलीदी किरदार अदा करते हुए एक सफर का आगाज किया, ये मीडिएशन वाला, ये अपने कांधों पर उठाया। हालांकि देखें कितना कठिन मामला था कि जब कतर में ये मामला चल रहे थे जून से पहले, या जब ओमान में ये मुआहदे चल रहे थे कि मुआहदा होने को है, और फिर बम्बार्डमेंट दोनों मरतबा शुरू हो गई, तो उसके बाद ये मामला मजीद पेचीदा हो गया। वो कि मामला यानी ईरान और यूएस का तो मामला है ही बहुत पेचीदा, पेचीदगी इसमें है शामिल। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान ने ये बीड़ा उठाया, और ये बीड़ा उठाया, उससे दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान ने किस तरह एक बैलेंस रहते हुए, बगैर किसी की साइड लेते हुए, किस तरह दोनों साइडों को मुतमईन रख के इस जो इस वक्त होने लगा है साइन अब से चंद घंटों के बाद MOU, उसमें फाइन ट्यूनिंग करने में क्या मदद की। असल मामला ये बार बार जो स्लिप हो जाता था, दो वजह से होता था। एक तो इजराइल, और इजराइल का मामला क्यों मतलब हुआ 2 मिनट में बताता हूँ मैं। लेकिन पाकिस्तान ने उसकी फाइन ट्यूनिंग में, यानी कि चंद उसके नुकात जो कि एडजस्ट करने थे, जैसे ये जो आपने अपने इंट्रो में भी बताया अफजूदगी के बारे में, वो जो डोनाल्ड ट्रंप बार बार उसको कहते हैं न्यूक्लियर डस्ट कहते हैं, कि वो जो बदहम हो गया है, दफन हो गया है, उसको निकाल कर, हालांकि उससे बरक्स भी बात है। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए
تو پاکستان کا جو قد کاٹ بڑھا ہے، اب رہا سوال کہ دنیا میں جیو پولیٹیکل لینڈسکیپ کی جو ایڈوانٹیج ہے وہ زیادہ عرصے قائم نہیں رہتی ہے، کیونکہ یہ ڈائنامک ہوتا ہے، یہ تغیراتی معاملات ہوتے ہیں، یہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں دنیا کی حیت نوعیت کے اور دنیا کے مسئلے مسائل کی وجہ سے۔ تو جو ممالک اس جیو پولیٹیکل ایڈوانٹیج سے استفادہ، یعنی معاشی استفادے کی طرف میرا اشارہ ہے، اور اس کو اٹھا جائے تو وہ دنیا میں زیادہ کامیاب ہو جاتا ہے۔ اور مجھے یقین ہے کہ ہمارے اکابرین اب 24/7 بیسس پہ، اور ہمارے فیلڈ مارشل نے یہ ذکر بھی کیا کہ اب معیشت کی طرف ہمیں اسی تندہی کے بالکل ڈاکٹر صاحب، لیکن اس کے اندر سب سے ساتھ زیادہ ضروری چیز یہ ہے کہ ہماری پالیسیز کتنی میٹر کرتی ہیں اور کتنی اسٹرانگ ہوتی ہیں، کیونکہ لانگ ٹرم پالیسیز اب بنانا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہو گئی ہے۔ ساتھ ہی رہے گا ڈاکٹر قمر شیما ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ وقت ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ ماریہ سلطان صاحبہ اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ ماریہ صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ماریہ صاحبہ آپ سے میں یہ سوال کروں گی کہ الیکٹرانک دستخط کی بات ہو رہی ہے جو کہ غالباً کل اب ہو جائیں گی، تصدیق کر دی امریکی صدر نے بھی اور وزیر اعظم پاکستان نے بھی۔ ماضی کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی بڑی سفارتی کامیابی یہ پاکستان کے حصے میں آئی ہے؟ کیونکہ میں نے تو پہلے ماضی میں کبھی اتنی بڑی کامیابی، اتنا بڑا سیٹ اپ جو کہ پاکستان نے سیٹ کیا ہو، ٹیبل ٹاک پاکستان نے سیٹ کیا ہو، نہیں دیکھا۔ کیا کامنٹ کریں گی؟ دیکھیں، بات یہ نہیں ہے کہ پاکستان نے کیا سیٹ کیا ہے کیا نہیں کیا ہے۔ اس وقت ساری دنیا کی تجارت، ساری دنیا کا جو سسٹم ہے وہ اس جنگ بندی کے ساتھ منسلک ہو چکا تھا۔ اگر پاکستان یہ جنگ بندی نہ کراتا تو دیکھا کہ اس وقت کوئی وائبل تھرڈ آپشن نہیں موجود تھی۔ آپ کے پاس ہر جگہ پہ کوئی فریق یا ایک فریق کے ساتھ یا دوسرے فریق کے ساتھ مختلف ممالک کھڑے ہوئے تھے۔ اب ایسی صورتحال میں کہ جہاں آپ ایک نئی ساتھ جنگ کی طرف جا رہے تھے، یا ایک ایسی جگہ کہ جہاں مشرق وسطیٰ اور اس تمام جو اس خطے کے علاوہ پوری دنیا کے اندر جو تجارت کا مرکز ہے وہ ہمیشہ کے لیے تہس نہس ہو جاتا، آپ اس طرف جا رہے تھے۔ ایک طرح سے یہ ایک بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے امریکہ کے لیے، ایران کے لیے بھی، اور ظاہر ہے پاکستان کے لیے بھی۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ جو تجارتی مراکز سمندری راہداری سے گزر رہے تھے، آپ ان کو واپس کھولنے میں کامیاب ہو گئے۔ دوسرا یہ کہ انہی راہداریوں کے ساتھ جو ایک بہت بڑی راہداری تھی وہ تیل کی راہداری تھی، اور اس تیل کی راہداری میں جو امریکن ڈالر کی سالمیت اور اس کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی تجارت میں اس کا جو حجم ہے اس کو محفوظ کرنے کے لیے بہت ضروری تھا کہ ایران کو امریکہ جو ہے ساتھ واپس لے کے آتا۔ تو اگر ایران واپس آتا تو ظاہر ہے اس خطے کے اندر ایک دفعہ دوبارہ جو ہے ایک نئی طرح کی انگیجمنٹ شروع ہوئی ہے، اور یہ جو انگیجمنٹ ہے اسے جو مشرق وسطیٰ کے اندر لانگ ٹرم ڈیفیکلٹی ہے اس کے لیے یہ بہتر اور اسٹیبل اسٹرکچر ہے۔ کیونکہ اگر آپ جو ہے ایک طرف سے دشمنی رکھتے اور دوسری طرف سے انگیجمنٹ رکھتے، جو آپ نے کرنے کی کوشش کی، جو امریکہ نے کرنے کی کوشش کی، ان کے حریفوں نے کرنے کی کوشش کی، اور ساتھ ہی ساتھ ایران نے بھی کرنے کی کوشش کی، وہ کامیابی کی طرف نہیں گئی۔ وہ اس کا جو اینڈ رزلٹ تھا وہ ایک لمبی دورانیہ کی جنگ تھی جو ہم سب نے دیکھی، اس کے بعد ایک کرائسس، اس کرائسس کے بعد پھر پوسٹ کرائسس۔ سو ایسی سچویشن کے اندر جہاں ورلڈ اکنامک آرڈر، ورلڈ آپ کہہ سکتے ہیں ایکسیس ٹو گلوبل کامنس، یہ تمام چیزیں جو ہے زیر بحث بھی تھیں اور ان کا مستقبل ان کے ساتھ لنکڈ تھا۔ تو ایسی صورتحال میں اس کی جنگ بندی بہت ضروری تھی، اور ساتھ ہی ساتھ ایک ایسا فریم ورک جہاں ہر کسی کے پاس کوئی ون ہو۔ جس پہ بات چیت نہیں ہو رہی وہ یہ ہے کہ اس وقت تیل کی بات ہو رہی ہے، اس وقت معدنیات کی بات ہو رہی ہے، بین الاقوامی تجارت کی بات ہے، لیکن جو مستقبل کی تجارت ہے وہ آپ کی انٹرنیٹ کے ساتھ منسلک ہے۔ تو ایک لحاظ سے اس کی جو اسٹیبلٹی، ای کامرس کی اسٹیبلٹی، وہ سارا سب کچھ اس بات سے منسلک تھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی ہو، اسٹریٹ آف ہارمز کھلے، اور اسٹریٹ آف ہارمز کے ساتھ ساتھ باب المندب جو ہے وہ ایک طرح سے کمرشلی وائبل ہو۔ کھل ضرور ہی تھی وہ ضرور رہی تھی، لیکن اسٹیٹ آف ہارمز کی جو کمرشل وائبلٹی ہے اس پہ ایک بہت بڑا ڈینٹ پڑا ہے۔ تو یہ جو فریم ورک ہے ظاہر ہے اتنا آسان نہیں ہے، اور اس فریم ورک کے بعد بھی بہت ساری طویل مذاکراتی عمل جاری رہیں گے، جہاں جو واضح ایگریمنٹ ہے مختلف شقوں میں اس کو طے بھی کیا جائے گا، اور کچھ جگہ پہ مشکلات ہوئیں گی، کچھ جگہ پہ تیزی سے ہوگا، لیکن ایک بات طے ہے کہ اس سے کم از کم جنگ بندی جو ہے پرماننٹ ہے، اور فریم ورک جو ہے وہ ایک طرح سے دنیا کے سامنے آئے گا۔